سلام، نمستے، ست سری اکال، خوش آمدید۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے اور خیریت سے ہوں گے۔ آج کی اس ویڈیو میں بتاؤں گا کہ وہ کون کون سے ملک ہیں جو سب سے زیادہ ٹھنڈے ہیں اس دنیا میں۔ تو یہیں میں کوشش کروں گا کہ آپ کو تمام جو تفصیلات ہیں کنٹریز کی وہ بتا سکوں کہ کون کون سی کنٹری ہیں جن کا جو ٹمپریچر ہے وہ -50 تک بھی ہو جاتا ہے۔ تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ ہی بیل کے نوٹیفیکیشن کو پریس کر دیجئے، جس کا فائدہ یہ ہوگا کہ میں جب بھی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے گا۔ تو ویڈیوز میں جا کے میری وہ ویڈیوز جو آپ نے مس کر دی ہیں وہ دیکھ لیجئے، آپ کو کافی زیادہ جو ہے انفارمیشن مل جائے گی ہر کنٹری کے بارے میں۔ اگر کوئی کنٹری ایسی ہے جس کے بارے میں انفارمیشن آپ کو نہیں دے سکا تو پلیز آپ مجھے کمنٹس باکس میں لکھ دیجیے یا مجھے ای میل کر دیجیے، اس میں میں ویڈیو بنا دوں گا۔ ویوز، یہ ایک بہت ہی خوبصورت ویب سائٹ ہے، اس کے اوپر میں اکثر دیکھتا رہتا ہوں۔ تو 10 موسٹ جو ہیں کولیسٹ کنٹری ان دس ورلڈ وہ ہے جو نویں نمبر پر کنٹری ہے وہ ہے اسٹونیا۔ جی، اسٹونیا کنٹری ہے جو کہ لتھوانیا اور رشیا کے ساتھ جو کہ اپنے بارڈر شیئر کرتی ہے اسٹونیا۔ اس کے بعد جو دوسرے نمبر پہ ہے فن لینڈ، وہ اپنے بارڈر سویڈن اور سویڈن رشیا کے ساتھ اپنے بارڈر شیئر کرتے ہیں فن لینڈ۔ اس کے بعد آئس لینڈ جو کہ ایک آئرلینڈ ٹائپ ہے۔ تو اس کے بعد چھٹے نمبر پہ ہے یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ۔ امریکہ کے کچھ ریاستیں ایسی ہیں جو بہت ٹھنڈی ہیں اور کچھ ریاستیں ہیں جو بہت گرم ہیں، تو انہوں نے دیا ہوا ہے چھٹے نمبر پہ۔ اس کے بعد کینیڈا ہے جو کہ کافی زیادہ ٹھنڈا ملک ہے، تقریباً پورے سال ہی اس میں برف جو جمی رہتی ہے۔ اس کے بعد چوتھے نمبر پہ ہے گرین لینڈ جو کہ ڈنمارک کی ایک ریاست ہے، ڈنمارک کے قبضے میں ہے گرین لینڈ، تو وہ بھی کافی ٹھنڈا ہے۔ اس کے ٹھنڈ کا، برف کا اتنا افیکٹ ہے اس کنٹری میں کہ وہاں پر کچھ سڑکیں بھی نہیں ہیں، کچھ اپنا کچھ شہروں میں سڑکیں بھی نہیں ہیں، لوگ کتوں کے ذریعے جو ہے نا وہ سفر کرتے ہیں۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پہ ہے رشیا۔ رشیا کا آپ سب کے جانتے ہی ہوں گے کہ رشیا کا جو ٹمپریچر ہے وہ -50 سے بھی نیچے چلا جاتا ہے۔ تو دوسرے نمبر پہ ہے قازقستان، اس کا جو ٹمپریچر ہے وہ جو کچھ منتھ ایسے ہوتے ہیں جیسے جون جولائی وغیرہ، اس کنڈیشن میں اس کا جو ٹمپریچر ہے وہ 10 پہ آتا ہے، البتہ اس کا جو ٹمپریچر ہے وہ بھی 40-30 کے راؤنڈ اباؤٹ رہتا ہے -۔ اس کے بعد انٹارکٹیکا جو کہ ایک کنٹری نہیں ہے لیکن پھر بھی اس کا جو ٹمپریچر ہے وہ دھرتی کا سب سے لوئسٹ ٹمپریچر یہاں پہ جو ہے نا وہ ریکارڈ کیا گیا ہے، ورلڈ ریکارڈ جو کیا گیا ہے وہ ہے 88-، یعنی کہ 88- جو کہ اس کی دھرتی پہ جو کہ اس جگہ پہ کیا گیا تھا ریکارڈ۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔